ये होता है प्रॉब्लम इतने लेंथी नॉवेल्स का, मैं भूली होती हूँ एंड करते हुए भी और स्टार्ट करते हुए भी कि कौन सा है। चलो जो भी है। दाद, वो मायूं में है, तुम उसके पास नहीं जा सकते। और ये तुम्हें चोट कैसे लगी? बुरहान कहाँ है? आसिया बेगम, जो दाद के आने और उसके माथे पर छोटा सा जख्म देखकर उसके पीछे आई थी, उसे नूर के रूम में जाते देखती टोक कर बोली। दाद ने दरवाजे पर हाथ रखते मुड़कर उन्हें देखा। आपको पता है मैं इन रस्मों को नहीं मानता जिनका इस्लाम में बुनियाद ही नहीं। ये दुनियावी रस्में हैं और इन्हें इन्हीं तक रहने दें। मैं आपके मजबूर करने पर ये सब निभा रहा हूँ, मजीद कोई उम्मीद मत रखें मुझसे। और ये चोट कुछ नहीं, छोटा सा एक्सीडेंट था, बस घबराने वाली कोई बात नहीं है। वो उनके हाथ थामकर संजीदा लहजे में कह रहा था। आसिया बेगम खामोशी से उसे देखती रहीं। हाँ, ये भी हकीकत थी कि उन्होंने बहुत मिन्नतों से उसे इन रस्मों के लिए मनाया था, वरना वो बस सादगी से रुखसती चाहता था। और आसिया बेगम अपने और हर लड़की की तरह नूर के अरमानों का सोचते उसे फोर्स किया था। उन्होंने सर हिला दिया। बुरहान कहाँ है? आया नहीं? आते ही होंगे भाई, वो कहकर उनके हाथों की पुश्त पर बोसा देता अंदर रूम में चला गया। आसिया बेगम एक नज़र बुरहान के रूम में बेड पर सोई हुई फैरी पर डालकर ड्राइंग रूम में आ गई, जहां सब बैठे थे। दाद को बहुत अफसोस हुआ था कि उन्होंने एक बार भी ये नहीं पूछा कि हूर की क्या हालत है, वो ठीक भी है कि नहीं। वो जब रूम में दाखिल हुआ तो सामने ही मीठे मीठे मेकअप बगैर चेंज किए वो सिर्फ धुले हुए हाथ मुंह के साथ बैठने के अंदाज में सोई हुई थी। शायद हूर का इंतजार करने के लिए बैठी थी, पर थकन की वजह से सो गई थी और अब उसका सर लुढ़क कर कंधे पर आ रहा था। वो जी भर कर फुर्सत से उसे देखता चाहता था, मायूं में देखना चाहता था। वो इस कदर हसीन लग रही थी कि जब भी उसके झुके सर की तरफ नजरें उठती तो साकित सी हो जाती, पर सब कुछ उसकी सोच के खिलाफ हो गया था। उसके दोस्त उसे हौसला बढ़ाकर जा चुके थे, मेहमान भी चले गए थे, अब कोई नहीं था घर में। इस वक्त वो अपने लंबे खुले बिखरे बालों के साथ दुपट्टे से बेनियाज मासूम सी परी लग रही थी, छोटी सी। दाद को उस पर टूट कर प्यार आया। दिल ने चाहा सीना चीर कर उसे अंदर छुपा दे। ऐसे पागल जज्बात थे उसके लिए। जाने क्यों वो बचपन से ही उसे देखकर उसकी तरफ खींच गया था। उसे याद था जब वो छोटा था तो बुरहान की मुसलसल जद्दोजहद की वजह से वो जमाल अपने चाचा के पास पहुंच पाए थे, और फिर पहली बार उनके जब वो घर गया था तो छोटे से हब्बज़दा सहन में एक छोटी सी बोनी जैसी लड़की नीचे रखी कॉपी पर झुकी हुई थी। उनकी चाची ने उससे तारुफ करवाया था कि वो उनकी बड़ी बेटी है, हुरुल ऐन से कुछ मिनट्स बड़ी नूरुल ऐन। बुरहान और दाद ने जब हुरुल ऐन को देखा, उसके कद को देखा, फिर उसे देखकर बुरहान तो कुछ हैरान हुआ पर खामोश रह गया, महज मुस्कुराकर। पर दाद ने वहीं बुलंद कहकहा लगाया था कि ये तो अभी इतनी है जैसे अपनी 5 साल की लड़की, जबकि हुरुल ऐन उससे बड़ी लग रही थी, 8 साल की। वो गुस्से से घूरती मुंह बसोर कर रह गई थी और अपनी ममा की तारुफ करवाने पर नाक भवें चढ़ा लिए। अलबत्ता हुरुल ऐन उनसे काफी अच्छी तरह मिली थी। दाद ने फौरन ही पहली बार उसे बोनी का लकब दिया था कि उसने चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लिया था, जिसकी वजह से बुरहान को माजरत करके दाद को वहां से ले जाना पड़ा और घर जाकर उसकी काफी क्लास लगाई थी। पर इस सब का कहाँ असर होने वाला था दाद पर। वो तो मुसलसल मुस्कुरा रहा था। उसके सामने उसकी कजन थी, छोटी सी बोनी जैसी। दाद बेसाख्ता उसकी तरफ खींचा था और वो उसे तंग करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देता था। इसलिए ही वो उससे बहुत खार खाती थी। अलबत्ता सबकी तरह उसे भी संजीदा बुरहान काफी पसंद आया था। पर दाद कहाँ बाज आने वाला था। नूरुल ऐन की सूरत में तो जैसे उसे अलादीन का चिराग मिल गया था। वो उसके पीछे एक जिन की तरह पड़ गया था बचपन से ही। वो चिढ़ती उसे गालियां देने से गुरेज नहीं करती थी, क्योंकि वो बहुत बदतमीज मजाज की लड़की थी दाद के मामले में। मध्यम मुस्कुराहट के साथ उसे देखते फिर सर को देखा तो एक जस्ट में सारा फासला मिटाए उसके पास बैठा। उसे सीधा लिटाते सर अपनी जानों पर रखा।
وہ اس کا سائڈ فیس دیکھتا چہرے سے بال سنوارنے لگا۔ یہ اس کے لمس کا ہی دہکتا احساس تھا کہ وہ کرسمس آئی، اور مانوس سی خوشبو پا کر اس کی گود میں منہ چھپا کر سونے لگی۔ اس کی اس ادا پر داد کی آنکھوں میں ستارے چمک اٹھے۔ وہ حیرت سے اپنے گرد پھیلا اس کا بازو دیکھنے لگا، پھر اس کے سیاہ بالوں والے سر کو۔ یہ بونی نا مجھے خود چھیڑتی ہے، اس نے فضا میں شکایت چھوڑی۔ اس کے وجود سے اٹھتی پرفیوم، ہلدی، خوشبودار تیل کی خوشبو اس کے حواس پر چھانے لگی۔ ہور نہیں آئی نا؟ وہ غفلت میں بڑبڑائی۔ اسے جانا تھا۔ داد نے لیٹ کر اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے کہا۔ نور کی پیشانی پر سلوٹیں پڑ گئیں۔ وہ پھر سے کسمسانے لگی، پر داد نے اسے اپنے قریب کر لیا، اور اس لمس پر ہی نور کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ وہ ہراساں ہو کر پوری آنکھیں کھولے سامنے داد کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ تم؟ وہ آنکھیں جھپک کر ہتھیلیوں سے مچلتی پھر سے اسے دیکھنے لگی جیسے یہ خواب ہو، پر نہیں، وہ سچ میں اس کے سامنے تھا، بلکہ اس کی کمر میں اپنا مضبوط حصار بھی ڈالے ہوئے تھا۔ نور کو اپنا دماغ، دل دھڑکتا محسوس ہوا۔ ہاں میں بونی کا داد، اس کی ناک سے ناک رگڑتے سرگوشی میں کہا۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے داد۔ وہ خوف سے پھڑپڑائی، اس کے دماغ میں خطرے کے سائرن بجنے لگے۔ ہیں؟ کیا کر رہا ہوں میں؟ اس نے سر اٹھا کر اسے حیرت سے دیکھا۔ نور نے نم ہوتی نظروں سے اس کی آنکھوں میں دیکھا جو نہ جانے کیوں سرخ تھیں، پر اس کے ماتھے پر چھوٹا سا زخم تھا۔ کیا وہ پھر کسی بے گناہ کو مار کر آ رہا ہے؟ بیک وقت اسے خوف کے ساتھ گھن آنے لگی۔ وہ پیچھے سے رکھنا چاہتی تھی پر کچھ نہیں کر سکی۔ رونا مت نور پلیز، اس نے التجا کی۔ تو کیا کروں بتاؤ، کیوں آئے ہو یہاں، وہ بھی اس وقت؟ وہ بولی نہیں، چلائی تھی اس پر، اور داد اس کی آنکھوں میں ڈر دیکھ کر مسکرایا۔ اتنا برا مت سمجھو مجھے، میں بس تھوڑا سا ٹائم تمہارے ساتھ سپینڈ کرنے آیا ہوں، کسی غلط سوچ کے تحت نہیں آیا، اتنا نفس کا مارا نہیں ہوں، اپنی حدود جانتا ہوں۔ وہ منہ بنا کر بولا، اور اسے چھوڑ کر خفگی سے کروٹ بدل لی۔ نور آزاد ہوتی بدک کر پیچھے ہوئی۔ اگر تم اس بیڈ سے اتری نا تو تمہاری سوچ سے زیادہ برا ہو جاؤں گا میں، اس کے ارادے سمجھ کر اس نے وارن کیا، اور سچ میں نور ساکت سی ہو کر لیٹ گئی۔ اس نے آہستہ سے ہاتھ بڑھا کر اپنا موبائل اٹھایا اور آف کر دیا۔ پھر داد کو دیکھا تو نظریں کلائی پر پڑیں جہاں وہ واچ پہنی ہوئی تھی جس کے بارے میں حاصل کرنے کے لیے اسے کہا گیا تھا۔ کیا میں سچ میں تمہیں برا لگتا ہوں؟ سچ بتانا نور۔ وہ موبائل رکھ کر ابھی سیدھی ہوئی تھی کہ ایک دم داد نے اسے کھینچ کر اپنے سینے پر ڈالا، اور اب اس کی آنکھوں میں دیکھتے پوچھنے لگا۔ وہ سانس روک گئی۔ تم ایک گھٹیا انسان ہو، نور چیختی اس کے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑ گئی۔ داد بھی اس اچانک افتاد پر کہکہا لگا اٹھا۔ سچ بتا کر تم نے اپنے لیے خود ہی گھٹیا چنا ہے، اب بھگتو۔ اب دیکھو کہ یہ گھٹیا آدمی تمہارے ساتھ کرتا کیا ہے۔ اس کی بات سن کر وہ خود میں سمٹ گئی۔ وہ ساکت تھی۔ پلیز، وہ وحشت زدہ ہوتی مچلی۔ یہ داد نہیں، ایک گنڈا حیوان ہے۔ مجھے نہیں پیار اس گنڈے سے۔ وہ لب بھینچے اس کے لمس پر آنکھیں میچ کر سوچنے لگی۔ یہ زخم کیسے پڑا تمہیں؟ نور نے ہمت کر کے پوچھا۔ داد نے سر اٹھا کر اس کے چہرے کو دیکھا۔ سرخ دہکتے چہرے سے وہ آنکھیں موندے پڑی تھی، اسے پاگل کرتی۔ تمہارے بارے میں سوچتے سوچتے دیوار سے ٹکرا گیا۔ اب کوئی شک نہیں، تمہاری محبت نے مجھے پاگل کر دیا ہے نور۔ اس کی کلائی چھوڑ کر اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں کے پیالے میں بھرا۔ اگر محبت تمہیں موت دے تو؟ وہ آنکھیں کھولے اس کی آنکھوں میں دیکھتی جرأت سے بولی۔ داد نے اسے پہلے دیکھا، پھر گہری سوچ میں پڑ گیا۔ نہ بابا نہ، پھر ایسی محبت چاہیے ہی نہیں مجھے۔ وہ بدک کر انکار کر گیا فوراً۔ نور ساکت ہونکوں کی طرح اسے دیکھنے لگی۔ سچ تو کہہ رہا ہوں یار، محبت شحبت تو ہوتی رہے گی، پر زندگی صرف ایک بار ملتی ہے۔ اب اسے بھی اس محبت میں ختم کر لوں تو محبت کرنے کا فائدہ؟ اس کی باتیں سن کر نور نے لب بھینچ لیے
वो उसे पीछे धकेलने लगी। हटो पीछे, वो चिल्लाई। दाद कहा लगा उठा। अच्छा बताओ, तुम कहती हो तो मैं मर जाऊं? वो मोहब्बत से चूर लहजे में पूछने लगा। नूर ने उसकी आंखों में देखा। हाँ, भराई आवाज में वो कहकर आंखें मीच गई। दाद कुछ देर खामोश रहा। अच्छा, फिर मोहब्बत नहीं, तुम मारो मुझे नूर, मैं जरूर कबूल कर लूंगा इस मौत को, वरना कतई इस मोहब्बत से नहीं मरूंगा। क्योंकि मोहब्बत बाद में, पहले मेरी जिंदगी में मेरी बोनी आई थी, इसीलिए मेरी जिंदगी पर ज्यादा हक उसका है, ना कि मोहब्बत का। उसके दोनों फूले गालों के बोसे लेते वो सरगोशी में गोया हुआ और उसकी पेशानी से अपनी पेशानी टिका दी। फसूखेज लम्हात यूं ही गुजरने लगे। खामोशी का लम्हा काफी लंबा हुआ तो उसने आंखें खोलकर उसे देखा। जहां उसकी मध्यम सांसें उसके चेहरे पर पड़ रही थीं, वहीं वापस वो नींद की वादियों में उतर गई थी। दाद को उसकी मासूमियत पर टूट कर प्यार आया था, पर वो कुछ गुस्ताखियां करके उसकी नींद खराब नहीं करना चाहता था। तभी खामोशी से उसका सर सीने पर रखकर लेट गया। तुम्हें तुम्हारा जवाब मिल गया या इतनी हिम्मत ही नहीं मेरी जान निकालने की, मेरी बोली? उसके रुखसार सहलाते हुए वो सोचता रहा। अगर आज बरवक्त सईर उससे बुरा बर्ताव ना करता तो जरूर बुरहान उसे पकड़ लेता। आलिफ लफज अभी तक उससे खुफिया था, पर वो उस तक पहुंच गया था, ये उनके लिए शौक की बात थी। जितना सीधा उसने अपने भाई को समझा था, इतना था नहीं वो अब अपने ही लाडले भाई को मशकूक नजरों से देखने लगा था, एक पुलिस वाला बनकर। उसे अब चौकन्ना रहना था। बुरहान की नजरें बदल गई थीं। उसे तो ये भी शक होगा कि कैसे उसे आलिम ने इजाजत दे दी ऐन को यहाँ भेजने की। बहरहाल कुछ भी था, उसे नूर के लिए धमकी नहीं देनी चाहिए थी, जब जानता था कि वो आलिफ की कमजोरी है, हुरुल ऐन की कमजोरी है। वो उससे सख्त नाराजगी रखने वाला था, उसने सोच लिया था। मुस्कुरा कर सर झटकते उसे बाहों में समेट कर सीने में भींचे उसके तनफ्फुस को बेतरतीब कर गया। सर, इन्हें बहुत बुरी तरह मारा गया है, अभी तक होश नहीं आ रहा। डॉक्टर्स का कहना है कि शायद 2 दिन या 3 दिन भी लग सकते हैं। अरमान उसके सामने अलर्ट खड़ा सारी इंफॉर्मेशन देने लगा। ठीक है, उनके होश में आते ही बयान लो उनसे। उसने हुक्म दिया और जाने का इशारा दिया, पर वो नहीं गया। कुछ कहने के लिए हिचकिचा रहा था, तभी बुरहान ने अबरू उचकाई और वजह पूछी यहाँ खड़े रहने की। सर, क्या मैडम यहीं रहेंगी? मतलब कि वो यहाँ कैसे? उसने नजरें झुकाए पूछा। पास आकर देखो, मालूम पड़ जाएगा। वो उसके ढके छुपे अल्फाज में बात को समझ गया था, तभी बोला। सर, पर फिर भी वो, मैं अभी जिंदा हूं अरमान, उसने जताया। वो सर हिलाकर इजाजत लेता वहां से निकल गया। मुस्कान को उसने जेल में डाला हुआ था, जहां एक लड़की पहले से बैठी थी। मुस्कान ने उससे वजह पूछी तो उसने रोते हुए बताया कि यूनी में एक लड़का उसे तंग करता था, बहुत गंदे गंदे फिक्रे उछालता था, उसका रास्ता ब्लॉक करना, बस स्टैंड पर बाइक लेकर खड़े हो जाना। और उस दिन तो हद हो गई थी, वो उसका बाजू पकड़े एक तरफ घसीटने लगा था, जिसके डर से उसने उसे थप्पड़ मारकर वो भाग गई थी। वो एक मजदूर बाप की अकेली बेटी थी, बहुत तंग हालत थी घर की। उसे थप्पड़ मारकर वो खुद डर गई थी, इसीलिए कुछ दिन वो यूनी नहीं गई, पर कब तक घर में छिपी रहती। उसके माँ बाप परेशान होने लगे, जिसकी परेशानी दूर करने के लिए उसे कुछ न कुछ तो करना ही था। लिहाजा सब ठीक है का मुंह पर लेबल लगाया और यूनी आ गई। और फिर अचानक उस लड़के ने उससे थप्पड़ का बदला लिया और उसे रास्ते से किडनैप कर लिया। वो अपने दोस्तों से मिलकर उसे एक फ्लैट में लाए और उससे अपने थप्पड़ का बदला लेने के लिए उसकी इज्जत दामन को मिलकर दागदार करना चाहते थे। कि वो लड़का उसके पास आया तो वो रोती उसके पाँव में गिड़गिड़ाई, पर उस पर तो शैतान सवार था, उससे जबरदस्ती करने लगा। तभी कुछ ना समझते अपनी इज्जत, अपने बाप का सर बुलंद रखने के लिए उसने क्रिस्टल का वॉस उठाकर उस पर वार किया था, जो काफी जोरदार था, जिससे उसकी जान चली गई। वहां से तो वो जैसे तैसे भाग निकली, क्योंकि उसके दोस्त सदमे में थे उसकी लाश देखकर।
वो घर तो आकर छुप गई। अपनी इज्जत तो हव्वा की बेटी ने बचा ली उस दरिंदे से, पर बहुत कुछ खो आई थी। और कुछ ही दिन में बुखार में तपने का राज सामने आ चुका था जब उसके बूढ़े बाप के दर पर पुलिस खड़ी मिली। उसकी जिंदगी तबाह हो गई थी। हव्वा की बेटी किसी रास्ते भी महफूज नहीं थी। अगर इज्जत लुटाए तो भी मरे, अगर इज्जत बचाने के लिए किसी को मारे तो भी खुद ही मरे। उसे पुलिस ले गई। वो चादर में रहने वाली लड़की बदनाम हो गई थी। उसका बाप गरीब था, सब उसे गलत समझ रहे थे कि बेटी को इतना पढ़ाना ही नहीं चाहिए था। निकल गई ना हाथ से, खून कर आई। दूसरी तरफ वो लड़के के माँ बाप अमीर थे तो उनका केस ज्यादा मजबूत था, उनका केस जोर पकड़ गया। वो अब जेल में पड़ी थी और वो लड़के किसी दूसरी लड़की का शिकार बना रहे होंगे। और उसका हाल देखकर तो शायद ही वो लड़की उन्हें मारने की जुर्रत करे, क्योंकि हव्वा की बेटी को समाज तो कहता है जब इज्जत पर आए तो हाथ काट दो, और जब उसने अमल किया तब भी वो बुरी साबित हो गई। इज्जत तो बचा ली थी, पर वकार, नाम, बाप सब खो दिया था। कल ये लोग दर्स पढ़ाते हैं, ये करो वो करो, ऐसा करना वैसा करना, और आज उसने उसी दर्स पर अमल किया तो उसका बूढ़ा बाप हर दरवाजा खटखटा रहा था, पर हर जगह यही सुनने को मिल रहा था कि लड़की फहाशा थी। पता नहीं कितनी दफा देख चुके थे, फलां फलां गली में फलां के साथ। लड़के को जाल में फंसाया, पैसे मांगे, लड़के ने इनकार कर दिया तो मौत के घाट उतार दिया। एसपी कुछ नहीं कह रहा? उसने हैरत से सुनकर फिर पूछा। सर कहते हैं वो मुझे इंसाफ दिलाएंगे जल्द ही। इसी वजह से उन्हें बहुत बार धमकियों भरी कॉल्स मौसूल हो चुकी हैं। मुस्कान सर हिला गई। लड़के के बाप का नाम मालूम है? बबल चबाते हुए वो पूछने लगी। उस लड़की ने सर हिलाते हुए बताया तो मुस्कान ने हौसला दिया। सिर्फ आज की रात तकलीफ बर्दाश्त कर लो, तुमने बहुत जबरदस्त काम किया है, जल्द ही यहाँ से बाहर निकलोगी, मुझे तुम पर फख्र है। उसका कंधा थपथपा कर वो बोली। अब वो लड़की होकर क्या कर सकती थी उसके लिए जब खुद ही जेल में आ गई थी, पर यह पूछना गवारा नहीं किया कि क्यों आई है यहाँ। मुस्कान ने उसकी तो हिम्मत बंधाई थी, अब अपने लिए बैठी थी और जानती थी उसका ये इंतजार तवील नहीं होगा। सामने चेयर पर बैठा एसएचओ बहुत गौर से उसे देख रहा था और मुस्कान का दिल किया अभी बाहर निकलकर उसके मुंह पर अपने पंजे फिट कर दे। अचानक ही ऑफिस रूम से आवाज आई। बुरहान एसएचओ से मुस्कान को लाने का कह रहा था। एसएचओ मायनी खेजी से मुस्कुराया। आओ मैडम, सर बुला रही हैं। उसने मुस्कान को बुलाया जो मुसलसल बबल चुबा रही थी। क्यों, तुम्हारे सर की टांगें टूट गई हैं जो मैं आऊं? ये लंगड़ा लूला अंधा है, उससे कहो तुम्हारी जाती मुलाजमा नहीं हूं। और मुलजिमा का भी एक स्टैंडर्ड होता है, वो नखुवत से बोली। उस लड़की ने हैरत से उसे देखा। क्या वो गुस्सा थी एसपी सर से? अपने सवाल पर वो खुद ही हंस पड़ी। भला एक मुजरिम की क्या औकात नाराज होने की, और मुजरिम भी वो जो 4-5 दिनों के लिए दुनिया से होश आउट कर गए। एसएचओ उसे घूरता ऑफिस में दाखिल हुआ और मुंतजिर बैठे बुरहान को मुलजिमा के स्टैंडर्ड का बताया। इसकी तो मैं। वो बुड़बुड़ा कर तैश के आलम में ऑफिस से बाहर निकला और लंबे डग भरता सबको नजरअंदाज किए अंदर दाखिल होकर सामने बैठी मुस्कान के बाजू को जकड़ा और खींचता वापस ऑफिस में लाया। डोंट टच मी, वो उसे पीछे धक्का देती गुस्से से बोली। बुरहान उसके फेस को देखकर हंस पड़ा। क्यों, मुझे हक है तुम्हें छूने का? वो उसकी कलाई मड़ोड़कर पीठ पर करता तमस्कुर से बोला। यस, यू कैन टच मी। वो मुंह पर आई सुनहरी लट को फूंक की मदद से पीछे करती बोली। इतना बदलाव 1 सेकंड में, वाह। वो अबरू उचकाकर उसकी कलाई को मजबूती से जकड़ने लगा। ओह कम ऑन, मैं समझ सकती हूँ तुम्हारी फीलिंग्स जो हैं। वो बगैर पीछे कलाई की तकलीफ को चेहरे पर लाए उसके ऑफिस को देख रही थी। अच्छा, क्या है मेरी फीलिंग्स मिसी जान? वो चबा कर बोला। डोंट कॉल मी मिसी, बिकॉज अगर मैं मिसी बनी तो अपना थोबड़ा खुद पहचानने से इनकार कर दोगे। सो बी केयरफुल डार्लिंग। वो दूसरे हाथ से मुंह से बबल निकालकर उसकी जेब में रखने लगी। इतना गरूर, वो हंसा उसकी बचकाना बातों पर। जचता है स्वामी।
میری فیلنگز کا بتاؤ۔ اس نے کلائی چھوڑ کر اس کے سنہری بالوں والی پونی کو ہاتھ پر لپیٹ کر کھینچا۔ وہ قریب ہو کر سینے سے لگی۔ برہان حیران تھا کہ خاموش کیوں ہے۔ جیلس، تم جیلس ہو رہے ہو کہ میں نے تمہاری نہ مان کر سعید کی بات مان لی۔ اس نے دوسرا ببل نکالنا چاہا کہ برہان نے اس کی کوشش ناکام کر دی اور خود جیب میں ہاتھ ڈالا تو گش کھا کر بچا، کیونکہ جیب ساری ببل سے فل تھی۔ یا اللہ، کیسی عورت ہے یہ، اس نے دل میں سوچا۔ اسے اس کے دماغ پر شبہ ہوا۔ تم وہ شوہر ہو جس نے سب کے سامنے اپنی بیوی کو تھپڑ مارا، پھر اسے اریسٹ کیا، وہ جیسے اکتانے لگی، اور تم وہ بیوی ہو جس نے بھری محفل میں اپنے شوہر کے حکم کو جوتے پر رکھ کر اس کے پیچھے چلی گئی۔ میری انسلٹ کا اندازہ لگا سکتی ہو؟ وہ غصہ ہوتا اس کے بالوں پر پکڑ سخت کر گیا۔ وہ ہنسی۔ یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ایس پی۔ تمہیں معلوم ہے اگر کبھی سعید اور تم دونوں مصیبت میں ہو، جسٹ تھنک کہ مجھے دونوں میں سے کسی ایک کو بچانا ہو، تو تمہیں معلوم ہے میں کیا کرتی؟ اس نے برہان کی آنکھوں میں دیکھا جو خود بے چین ہو گیا تھا سننے کے لیے۔ آف کورس تم مجھے بچاتی، میں تمہارا شوہر ہوں۔ اگر میں مرا تو تم بیوہ ہو جاتی، وہ مان اور غرور سے بولا۔ تب میرے ہاتھ میں پسٹل ہوتی تو میں اس کی ساری گولیاں تمہارے سینے میں اتار دیتی، وہ چبا چبا کر بولی۔ برہان کی مسکراہٹ سکڑ گئی۔ اتنی نفرت کرتی ہو؟ وہ حیرت سے بولا۔ نہیں، میں تم سے محبت کرتی ہوں، اتنی محبت کہ خود تم اندازہ نہیں لگا سکتے، وہ لاپرواہی سے بولی۔ یہ کیسی محبت ہے جس میں تم خود مجھے مار دو گی؟ وہ صرف سوچ سکا۔ اس کا غرور مان جو ٹوٹا تھا کچھ کہنے کے لائق کہاں بچا تھا۔ پھر تمہیں پتا ہے تمہیں پھانسی چڑھا کر میں کس سے شادی کرتا؟ اس کی بات پر مسکان نے ایک ادا سے ابرو اچکائی کہ حقیقت میں؟ شیریں ابھی آدھے الفاظ اس کے منہ میں ہی تھے کہ وہ غصے سے چیخی۔ سوچنا بھی مت، دماغ اپنی مٹھیوں میں کچل دوں گی اور یہ نکارا دل میری ہیل کے نیچے نظر آئے گا دنیا کو، وہ گرا کر اس کے جبڑے کو جکڑ کر بولی۔ برہان نے اسے جھٹکے سے پیچھے کیا، وہ خونخوار نظروں سے اسے گھور رہی تھی، جبکہ اس کے ناخن کی چبھن برہان اپنے جبڑے پر ابھی بھی محسوس کر رہا تھا۔ پتہ نہیں کیوں تم اس لڑکی کی جان کے دشمن بن چکے ہو، بٹ آئی وارن یو اگین، اگر میں دور ہوئی تمہاری زندگی سے تو قریب اس سے بھی نہیں رہنے دوں گی۔ وہ بولی نہیں، سرد لہجے میں وارن کرتی سامنے چیئر پر بیٹھ کر جھولنے لگی، اور وہ پتھر کا پہاڑ بنا حیرت سے ششتر اسے دیکھ رہا تھا۔ کیسی محبت تھی؟ میرے سینے میں 6 گولیاں اتار سکتی ہے، وہ مجھے مار سکتی ہے اس سعید کی وجہ سے، اور میں کسی کے بارے میں کہوں تو یہ حال۔ جاؤ، وہ گرایا سرخ رنگت سے۔ 2 منٹ، کچھ معنی خیزی سے بولی۔ برہان اسے گھورتا اپنی چیئر پر بیٹھا اور وہاں رکھا پانی کا گلاس اپنے انگارہ حلق سے اتارا۔ ابھی ٹھیک سے ایک دوسرے کو کھا جانے والی نظروں سے گھورتے سیکنڈ بھی نہیں گزرا تھا کہ پولیس اسٹیشن میں ہلچل مچ گئی۔ ایس ایچ او بھاگتا اس کے پاس آیا۔ سر، آئی جی صاحب آئے ہیں خود، وہ بھی وکیل کے ساتھ۔ برہان چونک کر کھڑا ہوا۔ اسے دیکھا تو وہ لاپرواہی سے ببل کھانے لگی، جس سے اس کے گلابی لب مسلسل ہل رہے تھے۔ وہ عجیب سے تشنگی کا شکار ہوا۔ سر، سعید عالم بھی ساتھ ہے اور بہت غصے میں لگ رہا ہے، ارمان نے آ کر بتایا۔ وہ بوکھلایا ہوا تھا جو برہان کو سخت ناگوار گزرا، اور سعید نام پر جہاں مسکان کھڑی ہوئی تھی وہیں اس کے بدن روح میں ایک غصے بھری لہر کے ساتھ جیلس کی آگ بھی بھڑک اٹھی۔ وہ ابھی عین کو لے کر گھر آیا اور اسے بیڈ پر ڈال کر باہر نکلا تھا کہ اس کا آدمی لاؤنج میں داخل ہوا۔ سر، مسی کو وہ ایس پی لے گیا ہے، ساتھ ان عورتوں کو بھی ہاسپٹل ایڈمٹ کروا دیا۔ مجھے میسج کیا کہ نکل جاؤ، میں وہاں سے نکل گیا پر مسی کو وہ لے گئے۔ اس ایس پی نے اسے سب کے سامنے تھپڑ مارا۔ ظفر نے سر جھکائے سب بتایا، اور اس کے گلوز ہنٹر وہاں رکھے۔ عارف سن کر غصے سے بپھر گیا۔ اس 2 ٹکے کے ایس پی کی یہ جرت، اس کی ہمت کیسے ہوئی میری بہن پر ہاتھ اٹھانے کی؟
وہ این اور سمی کا خیال کرتے نیچی آواز میں گرایا۔ عالم کا اس سے بھی زیادہ برا حال تھا۔ ابھی وہ کچھ کہتا اس سے پہلے ہی ہوم منسٹر صاحب کی کال آ گئی۔ سعید کا دل کر رہا تھا ایس پی کا منہ سرخ کر دے، بلکہ اس کی نوکری کا روب ہی چھین لے، جس وجہ سے اس نے اس کی لڑکی پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ ہوم منسٹر نے اس سے معافی مانگی برہان کی طرف سے اور کہا کہ 2 منٹ میں تمہاری لڑکی تمہارے پاس ہوگی۔ بیسٹ کے نام سے نہ صحیح پر منسٹر سعید عالم کے روب دبدبے سے واقف تھا۔ اس کا سٹیٹس سٹینڈرڈ سے وہ سب واقف تھے۔ بزنس مین سعید عالم سے کون نہ واقف تھا؟ پر کوئی یہ نہیں جانتا تھا اس کا بزنس کس نوعیت کا ہے۔ یہ ضرور جانتے تھے کہ وہ پاکستان سمیت کئی ممالک پر چھایا ہوا ہے۔ اس کی ایک کال ان کے بہت کام بگاڑ سکتی تھی۔ تبھی اطلاع ملتے ہی اس نے فوراً سے پہلے سعید عالم کے غصے کو سمجھتے اسے ٹھنڈا کرنا چاہا، پر اس کی دھاڑ سے وہ خود بھی دب گیا۔ 2 منٹ ہے تمہارے پاس منسٹر؟ مجھے اپنی لڑکی اپنے گھر میں دکھنی چاہیے۔ اس کی گھن گرج لان میں گونجی۔ جی آپ پہنچے پولیس اسٹیشن؟ وہ اس سے بولا۔ سعید نے کال ڈسکنیکٹ کی اور گاڑی نکال کر وہاں سے لے گیا۔ وہیں عارف مٹھیاں بھینچے ٹہلتا رہا۔ آخر وہ خاموشی سے کیسے تھپڑ کھا کر رہ گئی؟ کیا اس کے سامنے ہتھکڑیاں زور آور تھی؟ ہرگز نہیں۔ وہ بھاگ سکتی تھی، نکل سکتی تھی، بچاؤ کر سکتی تھی، لڑ سکتی تھی، پر اس ایس پی کو مزہ چکھا سکتی تھی، پر وہ خاموش رہی۔ آخر کیوں؟ سعید گاڑی لیے پولیس اسٹیشن پہنچا، جہاں ہوم منسٹر کے احکام پر آئی جی اور وکیل خود موجود تھا۔ وہ انہیں نظر انداز کرتا سرخ بھوری آنکھوں میں لہو لیے اندر داخل ہوا۔ کہاں ہے ایس پی؟ اس کی گڑراہٹ پر سب نے آفس کی جانب اشارہ دیا۔ سر ریلیکس، میں بات کرتا ہوں۔ وکیل نے اسے ریلیکس کرنا چاہا، جس پر اس نے گھوری ڈالی۔ وہ ہڑبڑا کر پریشانی سے آئی جی کو دیکھنے لگا۔ آفس کا ڈور دھکیل کر وہ اندر داخل ہوا تو سامنے ہی وہ کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر مسکرا دی۔ سعید کے پیچھے آئی جی اور وکیل بھی اندر داخل ہوئے۔ برہان انہیں دیکھ کر سلیوٹ کرتا تمسخرے سے مسکرایا۔ یہ ہے قانون، ایک مجرم کے روب کے پیچھے بھاگ پہنچے۔ وہ بڑبڑایا۔ آئی جی نے سخت گھوری ڈالی۔ مسکان چلتی ہوئی سعید کے سامنے آئی اور اس نے اس کی تھوڑی انگلیوں میں پکڑ کر چہرے کو دائیں بائیں گھما کر دیکھا۔ اس کی گال پر سرخ انگلیوں کے نشان تھے۔ آئی جی دیکھ کر گڑبڑا گیا۔ تم نے کیسے اس پر ہاتھ اٹھایا ایس پی برہان الوی؟ آئی جی نے سخت لہجے میں پوچھا۔ سر، ہمیں پورے اختیارات ہیں مجرم سے اس جیسا برتاؤ کرنے کا، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے مسز برہان الوی کہ یہ مجرم ہیں؟ وکیل نے چبھتے لہجے میں سوال کیا۔ برہان نے مسکان کی طرف دیکھا، جو اب سعید کے کندھے پر سر ٹکائے کھڑی تھی، جیسے ایک باپ کی آغوش میں اس کی جان عزیز بیٹی۔ ایسے حیوان باپ کی ایسی ہی حیوان اولاد ہو سکتی ہے، وہ سوچنے لگا اور وکیل کی طرف رخ کیا۔ مسز برہان الوی فنکشن میں موجود سب کے سامنے ان چاروں کو لے گئی اور وہاں فلیٹ پر موجود ان کی چاروں لیڈیز کی حالت کے ساتھ وہاں کھڑی ملی۔ کیا اب بھی کسی ثبوت کی ضرورت ہے؟ اس نے جتا کر کہا۔ کیا تم نے دیکھا میں نے انہیں مارا ہے؟ میرے پاس کوئی ہتھیار ملا جس سے میں نے انہیں مارا ہے؟ وہ بھڑک کر بولی۔ برہان کو اس کا مکروہ چہرہ دیکھ کر حیرانگی ہوئی۔ وہ ششتر رہ گیا۔ کتنی صفائی سے وہ جھوٹ بول رہی تھی۔ کیا تم نے سعید عالم اسے حکم نہیں دیا تھا کہ اسے لے کر جاؤ اور سزا دو؟ اس نے تنزیہ عالم کی طرف رخ کیے پوچھا۔ ہاں دیا تھا، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، پر میں نے انہیں ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ مسکان معصومیت سے بولی۔ ہاں کیونکہ تم نے ہنٹر سے انہیں مارا تھا، تو ہاتھ کیسے لگاؤ گی؟ ثبوت دو، وہ ہنٹر کہاں ہے؟ اس پر فنگر پرنٹس دکھاؤ۔ وہ تیش میں آ کر اس پر گرائی۔ ایکسکیوز می برہان الوی، آپ کے پاس جب تک ثبوت نہیں آتے جو مسکان الوی کے خلاف جائیں، تب تک آپ انہیں لاک اپ میں بند نہیں کر سکتے، اور آپ کو کوئی حق نہیں تھا کسی لیڈی پر ہاتھ اٹھانے کا، یہ خلاف ورزی ہے۔ یہ رہے کورٹ کے پیپرز۔ آپ پہلے ان عورتوں کے بیان لائیں کہ انہیں مسز الوی نے مارا ہے، یا وہ ہنٹر لائیں،
پھر آپ کوئی ایکشن ان کے خلاف لے سکتے ہیں۔ آپ نے بغیر FIR کے انہیں ہراساں کیا ہے، بلکہ کسی حد تک آپ پر ہراسمنٹ کا کیس درج ہو سکتا ہے اگر مسز الوی چاہیں تو۔ وکیل کی باتوں پر برہان کو شوق لگا۔ اس نے IG کی سمت دیکھا۔ سر، اس نے کچھ کہنا چاہا کہ IG نے اسے ٹوک دیا۔ تم پہلے ہی ہمیں کافی شرمندہ کر چکے ہو۔ تمہارے گھر کے فنکشن میں مسز عالم پر جان لیوا اٹیک ہو چکا ہے، جس کی رپورٹس ہیں ہمارے پاس۔ عالم صاحب چاہیں تو وہ آپ سب پر کیس کر سکتے ہیں، پر وہ ایسا نہیں کر رہے ہیں۔ آپ کو ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ IG جتا کر بولا اور ممنون نظروں سے عالم کو دیکھا جو غصے سے برہان کو گھور رہا تھا۔ سر، آپ لے جا سکتے ہیں مسز برہان الوی کو، وکیل نے کہا جب عالم نے برہان کی طرف قدم اٹھائے، پر بیچ میں ہی مسکان نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس نے غصے سے اسے دیکھا۔ پل کے لیے وہ سہم گئی۔ میں پلیز۔ اس کی ریکویسٹ پر وہ تھم گیا جب وہ فتح مندی سے مسکراتی ہوئی اس کے سامنے آئی۔ میں تم پر کیس نہیں کروں گی سوامی۔ اس کے کوٹ کے کالر پر ہاتھ پھیرتے وہ اس کی لہو آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ تمہارے لیے یہی تماچا کافی ہے کہ تم صحیح ہو کر غلط ٹھہرے۔ ریممبر ڈارلنگ، تمہاری بیوی ادھار نہیں رکھتی۔ آگے مجھ سے الجھنے سے پہلے 100 بار سوچنا، کیونکہ وہ تمہارا سٹینڈرڈ تھا مارنے کا، اب میرا ہوگا۔ IG، وکیل، ارمان، SHO اور سعید اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ سی یو لیٹر۔ اس کا گال تپ تپا کر وہ عالم کے ساتھ وہاں سے نکلی۔ پیچھے وکیل بھی ساری کاروائی ختم کیے نکلا۔ آئی ایم شور SP آئندہ اس پر ہاتھ اٹھانے سے 1000 بار پہلے سوچے گا۔ برہان کے کان میں سعید کے الفاظ گونجے۔ اس قدر انسلٹ، ذلالت پر اس کا چہرہ سرخ انگارہ ہو گیا۔ میں نے سنا ہے SP تم بیسٹ کا کیس ہینڈل کر رہے ہو، تو بہتر ہے اس کا ہی ہینڈل کرو۔ سعید عالم کے پیچھے مت پڑو، IG نے غصے سے کہا۔ IG بھی چلا گیا۔ اب صرف برہان اور ارمان بچے تھے۔ SHO بھی IG کے اشارے پر نکل آیا۔ بہت برا کیا ہے تم نے مسکان، بہت برا، وہ بڑبڑایا۔ حالت ایک زخمی بپھرے شیر کی طرح تھی کہ ابھی سب کو نوچ کھوچ کر ختم کر دے گا۔ وہ وہاں سے نکلا اور ہاسپٹل گیا جہاں لڑکیوں کے ماں باپ موجود تھے۔ اس نے انہیں FIR کٹوانے کا مشورہ دیا، پر وہ اپنے بیٹیوں کے ہوش میں آنے کا کہنے لگے۔ برہان نے بھی بہتر سمجھا، سوچ لیا تھا کہ وہ اس انسلٹ کا بدلہ ضرور لے گا۔ اس نے ڈاکٹرز پر سخت پریشر ڈالا کہ انہیں جلد از جلد ہوش میں لایا جائے، بیسٹ سے بیسٹ ٹریٹمنٹ دے کر۔ اس نے دعا کی تھی کہ مسکان اسے گھر میں نظر نہ آئے، اور ہوا بھی وہی، وہ وہاں نہیں تھی۔ اگر ہوتی تو آج شاید اس کے ہاتھوں اس کا قتل ہو جاتا۔ ہاں طارق، طلاق کے پیپرز ریڈی کرواؤ۔ وکیل کو کال کرتے اسے ساری ڈیٹیل دے کر وہ بولا۔ دوسری طرف چند باتیں سن کر اوکے کہتے کال ڈسکنیکٹ کرتی۔ میری زندگی میں تم جیسی بٹی ہوئی لڑکی کی کوئی ضرورت نہیں مسکان، ہمارا کانٹریکٹ ختم۔ نہایت ضبط کے عالم میں وہ بولا اور ہاتھوں میں سر تھام لیا۔ بابا، مما ابھی نہیں آئیں؟ فیری اس کی گود میں سر رکھ کر بولی۔ برہان نے کوئی جواب نہیں دیا سوائے اسے سینے سے لگانے کے۔ اسے معلوم تھا دنیا میں صرف یہی واحد وجود ہے جو صرف اس سے محبت کرتا ہے۔